خواہش تھی کہ میں اس بہترین شخصیت کی سیرت کا مطالعہ کرتا جو آج غیر متنازع طور پر کروڑوں لوگوں کے دلوں پہ راج کرتی ہے. اب مجھے حد سے بڑھ کر یقین ہو چکا ہے کہ وہ تلوار نہ تھی جس نے دنیا بھر میں اسلام کا جھنڈا بلند کیا، بلکہ وہ رسول کی بے انتہا سادگی اور بے پناہ بے غرضی تھی. مہاتما گاندھی، ینگ انڈیا، 1924.